שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד। बुजुर्ग पालूस रसूल उनकी बात करता है कि जब तुम मसीह पर ईमान ले आए हो तो अब तुम परदेसी और मुसाफिर नहीं रहे। जो भी मसीह पर ईमान लाता है वो परदेसी और मुसाफिर यानी गैर कौम नहीं रहता। के अंदर ये तालीम है कि वो खुदा के घराने में शामिल हो जाते हैं। टॉपिक है वो है खुदा की उम्मत। तो कहते हैं कि खुदा की उम्मत जो है वो इसराइल है, और कुछ लोग कहते हैं हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो जो रहमतों का बाप और हर तरह की तसल्ली और इत्मीनान का सरचश्मा है। उसका ला तब्दील इत्मीनान आप सबके साथ हो। खुदावंद का शुक्र करते हैं, आज फिर से हम एक नई वीडियो के साथ, एक नई तिलावत के साथ आपकी खिदमत में वीडियो लेकर आए हैं। हस्बे रिवायत मैं यही कहूँगा कि खुदा के कलाम को सीखने के लिए वीडियो को आखिर तक देखा करें। इसके बाद लाइक या शेयर ये आपकी मर्जी है, आप अपना फैसला वीडियो को देखने के बाद किया करें। तो आज जो तिलावत मैं आपके सामने रखूंगा उसका जो मकसद है, उसका जो पस मंजर है, क्यों मैं ये आज वीडियो बना रहा हूं, उसकी एक वजह तो ये है कि हमारे माशरे में एक गलत फहमी पाई जाती है। कुछ लोग कहते हैं कि खुदा की उम्मत जो है वो इसराइल है, और कुछ लोग कहते हैं नहीं, खुदा की उम्मत जो है वो मसीही लोग हैं। तो एक ये बहस बनी हुई है। आज की वीडियो इसी बहस का जवाब भी है और इसी बहस को हल करने की इस वीडियो में कोशिश की गई है। तो आप जरूर इस वीडियो को देखें और आखिर तक देखें। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है खुदा की उम्मत। खुदा की उम्मत बेशक बाइबल मुकद्दस के मुताबिक खुदा की उम्मत इसराइल है, और खुदा ने उनको अपना घराना, अपना खानदान भी कहा है। फिर इसके साथ साथ हम मसीही जो हैं, हम भी अपने आप को खुदा की उम्मत कहते हैं और इसराइल से अलग अपने आप को खुदा की उम्मत मानते हैं। तो हम असल में ये साबित करने की कोशिश करते हैं या तो दो उम्मतें हैं या इसराइली बिल्कुल रद्द हो चुके हैं और आज सिर्फ हम मसीही लोग ही खुदा की उम्मत हैं। लेकिन बाइबल मुकद्दस ये बताती है कि इसराइल खुदा की उम्मत है, और जितने लोग भी तमाम कौमों में से जो ईमान लाने वाले हैं, जो इब्राहिम के खुदा पर ईमान लाते हैं और खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करते हैं, नए अहदनामे के अंदर ये तालीम है कि वो खुदा के घराने में शामिल हो जाते हैं, खुदा की उम्मत के साथ एक हो जाते हैं। तो खुदा की उम्मत एक ही है, कलीसिया एक ही है, और तमाम कौमें उस बदन में शामिल हो रही हैं। मैं पहला हवाला आपकी खिदमत में जो पेश करूंगा, बुजुर्ग पालूस रसूल का खत इफिसियों की कलीसिया के नाम, उसका दूसरा बाब और 19वीं आयत को मैं आपके सामने पढ़ूंगा।
یہاں ایک غور طلب بات ہے، لکھا ہے بس اب تم پردیسی اور مسافر نہیں رہے۔ تو بزرگ پالوس رسول افسیوں کو، جو کہ غیر اقوام میں سے مسیح پر ایمان لا کر خدا کی امت، خدا کے گھرانے میں شریک ہونے کے قابل ہوئے، ان کو بزرگ پالوس کہتا ہے کہ اب تم پردیسی اور مسافر نہیں رہے، بلکہ مقدسوں کے ہم وطن اور خدا کے گھرانے کے ہو گئے۔ سو اس آیت سے ہم کو یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ خدا کا گھرانہ پہلے سے موجود ہے، یعنی کوئی لوگ ہیں، کچھ لوگ ہیں، کوئی قوم ہے جسے خدا نے اپنا گھرانہ کہا ہے اور ان کو مقدس بھی کیا ہے۔ تو بائبل کے مطابق یہ صاف ظاہر ہے کہ بنی اسرائیل قوم کو خدا نے پہلے سے مقدس کیا، اپنا خاندان کہا، اور بزرگ پالوس رسول ان کی بات کرتا ہے کہ جب تم مسیح پر ایمان لے آئے ہو تو اب تم پردیسی اور مسافر نہیں رہے۔ جو بھی مسیح پر ایمان لاتا ہے وہ پردیسی اور مسافر یعنی غیر قوم نہیں رہتا، وہ مقدسوں کے ہم وطن بن جاتا ہے۔ مقدسوں کا ہم وطن ہونے کا مطلب ہے کہ ہم سب کا ایک ہی وطن ہے اور وہ آسمان پر ہے۔ اور دوسری بات بزرگ پالوس کہتا ہے کہ وہ خدا کے گھرانے کا ہو جاتا ہے۔ تو ہم الگ سے مسیح پر ایمان لانے کے بعد الگ سے امت نہیں بنتے، یعنی دوسری امت نہیں بنتے، ہم اسی امت میں جو پہلے سے خدا کے گھرانہ ہے، خدا کا جو پہلے سے مقدس ہیں، ہم ان میں شریک ہو جاتے ہیں، ہم ان میں شامل ہو جاتے ہیں۔ دوسرا حوالہ بزرگ پطرس رسول بھی اس بات کو لے کر کلیسیا کو لکھتے ہیں، پہلا پطرس اس کا دوسرا باب اور آیت نمبر 9 کو میں پڑھ رہا ہوں، لکھا ہے لیکن تم ایک برگزیدہ نسل، شاہی کاہنوں کا فرقہ، مقدس قوم اور ایسی امت ہو جو خدا کی خاص ملکیت ہے، تاکہ اس کی خوبیاں ظاہر کرو جس نے تمہیں تاریکی سے اپنی عجیب روشنی میں بلایا۔ پہلے تم کوئی امت نہ تھے مگر اب خدا کی امت ہو، تم پر رحمت نہ ہوئی تھی مگر اب تم پر رحمت ہوئی۔ تو بزرگ پطرس رسول بھی خروج کی کتاب میں سے، تورات میں سے حوالہ کوڈ کرتے ہیں، جہاں پر بنی اسرائیل قوم کو شاہی کاہنوں کا فرقہ، کاہنوں کا فرقہ اور برگزیدہ نسل کہا گیا ہے۔ تو یہاں پطرس رسول غیر اقوام کو جن پر پہلے رحم نہ ہوا تو ان کو وہ لکھتے ہیں کہ اب تم پر رحم ہوا ہے۔ جو پہلے خدا کی امت نہ تھے، بزرگ پطرس رسول ان کو فرماتے ہیں، لکھتے ہیں کہ اب تم پر رحمت ہوئی ہے۔ اسی طرح سے اور بہت سے حوالہ جات دیے جا سکتے ہیں، لیکن مختصر طور پر حاصل کلام یہ ہے کہ اسرائیل خدا کی امت ہے، اور جو بھی بائبل مقدس پر ایمان لاتا ہے غیر اقوام میں سے اور ابراہیم کے خدا کو قبول کرتا ہے، خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہے، وہ خدا کے گھرانے کا بن جاتا ہے، وہ خدا کی امت میں شامل ہو جاتا ہے۔ اور افسیوں کے دوسرے باب میں پالوس رسول کہتے ہیں کہ پہلے تم جو دور تھے
اور وہ جو قریب تھے مسیح میں ایک ہو گئے. اب ہم پردیسی اور مسافر نہیں ہیں، خدا کی امت ہے، بشرطے کہ ہم ایمان میں اور خدا کے کلام کی تعلیم میں درست راہ پر چلتے ہوئے خداوند کے کلام کے مطابق اپنے آپ کو، اپنی پہچان کو پہچانے اور بلا وجہ کی شیخیاں نہ بکھاریں، بلا وجہ کی شیخیاں بکھارنے سے باز رہیں. ہم الگ سے کوئی امت نہیں ہے، ہم اسرائیل کے ساتھ شامل ہو کر خدا کی امت ہے. خداوند آپ سب کو برکت دے. آمین.